سلیقے نہیں آتے ہیں. واہ. شعر کہنے کے سلیقے نہیں آتے ہیں, اداد لینے کے قرینے نہیں آتے ہیں, اداد لینے کے قرینے نہیں آتے ہیں. بات کہہ دیتا ہوں سچی سچی, بات کہہ دیتا ہوں سچی سچی, حق چھپانے کے طریقے نہیں آتے ہیں, حق چھپانے کے طریقے نہیں آتے. غزل کے چند اشعار. جی اشعار. چوٹ بچپن کی بڑھاپے میں نظر آتی ہے. چوٹ بچپن کی بڑھاپے میں نظر آتی ہے, عہد رفتہ کے اندھیروں سے سحر آتی ہے, عہد رفتہ کے اندھیروں سے سحر آتی ہے. اتشنا کاموں کو سکون ملتا ہے اس دم ساقی, اتشنا کاموں کو سکون ملتا ہے اس دم ساقی, جب بھی سورج تیری شیشے میں ابھر آتی ہے, جب بھی سورج تیری شیشے میں ابھر آتی ہے. اب کبھی اٹھ جاتے ہیں پردے جو ریاکاری کے, کبھی اٹھ جاتے ہیں پردے جو ریاکاری کے. اصل صورت کسی انسان کی نظر آتی ہے, اصل صورت کسی انسان کی نظر آتی ہے. رات اور دن کو بھلا قید کہاں ہے یارو, رات اور دن کی بھلا قید کہاں ہے یارو. اب تو ہر لمحہ اجڑنے کی خبر آتی ہے, اب تو ہر لمحہ اجڑنے کی خبر آتی ہے. اور جب سے اکھڑی ہے ہوا, جب سے اکھڑی ہے ہوا, تب سے ہے بدلا منظر. جب یعنی امت مسلمہ کے لیے, جب سے اکھڑی ہے ہوا تب سے ہے بدلا منظر. کفر کی آندھی بلا خوف و خطر آتی ہے, کفر کی آندھی بلا خوف و خطر آتی ہے. مصلحت ہے کبھی درپیش کبھی نام و نمود, مصلحت ہے کبھی درپیش کبھی نام و نمود. رہبری آج بعنوان دیگر آتی ہے, رہبری آج بعنوان دیگر آتی ہے. اگر اجازت ہو تو ایک نظم کے. جی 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 بسم اللہ, کیوں نہیں. ویسے میں مطلب کہ